آپ کا لاکھوں کروڑوں بار اللہ پاک شکر. میرے اللہ، میرے پیارے اللہ، ہمیں اپنی بارگاہ سے رحمت عطا فرمائیے اور ہر معاملے میں ہمیں رہنمائی مہیا فرمائیے. میرے اللہ، اے اللہ، اے دونوں جہانوں کے پالنے والے میرے رب، ہمارے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے میرے مولا، اور ہمارے لیے اپنے رزق کے دروازے آسان کر دے میرے مولا. اے اللہ، اے دونوں جہانوں کے پالنے والے میرے رب، ہمارے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے میرے مولا، اور ہمارے لیے اپنے رزق کے دروازے آسان کر دے میرے مولا. اے دونوں جہانوں کے پالنے والے رب، ہماری ساری خطائیں معاف فرما دے میرے مولا، ہماری ساری خطائیں معاف فرما دے میرے مولا، ہماری ساری خطائیں معاف فرما دے میرے مولا، ہمارے سارے گناہ بخش دے میرے مولا، ہمارے والدین کی گناہ بخش دے میرے مولا. یا میرے رب، ہمارے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے میرے مولا، اور ہمارے لیے اپنے رزق کے دروازے آسان کر دے میرے مولا. اے اللہ، ہم پر اپنی برکتیں اور اپنی رحمتیں، اپنا فضل اور اپنا رزق خوب وسیع فرما دے میرے مولا. اے اللہ، ہم پر اپنی برکتیں اور اپنی رحمتیں، اپنا فضل اور اپنا رزق خوب وسیع فرما دے میرے مولا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اے اللہ، اے اللہ، اے اللہ، ہم تجھ سے تیرا فضل اور تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں میرے مولا. اے اللہ، ہم تجھ سے تیرا فضل اور تیری رحمت کا سوال کرتے ہیں میرے مولا، کیونکہ یقیناً تیرے سوا فضل و رحمت کے خزانوں کا کوئی مالک نہیں میرے مولا. اے اللہ، ہم پر اپنی برکتیں، اپنی رحمتیں، اپنا فضل، اپنا رزق خوب عطا فرما میرے مولا. اے اللہ، ہمارے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے میرے مولا، اور ہمارے لیے اپنے رزق کے دروازے آسان کر دے میرے مولا. اے میرے رب، میرے والدین کو بخش دے، میرے ابا اجداد کو بخش دے میرے اللہ. یا میرے اللہ، مجھے اپنی بارگاہ سے خاص ہدایت عطا فرما میرے مولا، اور ہمیں اپنے فضل سے، یا اللہ، ہمیں اپنی بارگاہ سے خاص ہدایت عطا فرما میرے مولا، اور ہمیں اپنے فضل سے صراط فرما میرے مولا، اور ہم پر اپنی رحمت مکمل فرما میرے مولا، اور ہم پر اپنی خاص برکتیں نازل فرما دے میرے مولا. یا میرے مولا، ہمارے سارے گناہ معاف فرما دے میرے مولا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اے میرے رب، اے دونوں جہانوں کے پالنے والے میرے رب، تو ہی بہت بڑا رحم کریم کرم ہے میرے مولا، تو ہی رحم کرنے والا ہے، تو ہی کرم کرنے والا ہے میرے مولا. تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں میرے مولا. اے میرے اللہ، ہم تجھ سے تیری ایسی رحمت کا سوال کرتے ہیں جس کے ذریعے تو ہمارے دل کو ہدایت دے، ہمارے کام کو مضبوط بنا دے، ہمارے بکھرے معاملات کو جمع کر دے، ہمارا دین سنوار دے، ہمارا قرض اتار دے، ہمارے باطن کی حفاظت فرما دے، ہمارے ظاہر کو بلند کر دے، ہمارے چہرے کو منور کر دے، ہمارے عمل کو سترا بنا دے. ایسی رحمت جس کے ذریعے تو ہمارے رشد و ہدایت کا اعلان فرما دے میرے مولا. ہمیں اپنوں کی عرفت عطا فرما دے میرے مولا. ہمیں اپنے پیاروں کی، اپنے رشتہ داروں کی الفت عطا فرما دے میرے مولا. یا میرے رب، اے میرے رب، اے دونوں جہانوں کے پالنے والے میرے رب، ہمارے سارے گناہ معاف فرما دے میرے اللہ، ہمارے والدین کے سارے گناہ معاف فرما دے میرے اللہ. اے اللہ، اے دونوں جہانوں کے پالنے والے میرے رب، میرے گناہ معاف فرما، میرے والدین کے گناہ معاف فرما میرے اللہ، میرے گناہ معاف فرما، میرے والدین کے گناہ معاف فرما میرے اللہ. یا میرے رب، ہم تجھ سے تیری ایسی رحمت کا سوال کرتے ہیں جس کے ذریعے تو ہمارے دل کو ہدایت دے، ہمارے کام کو مضبوط بنا دے، ہمارے سارے بکھرے معاملات، یا اللہ پاک تو جانتا ہے ہمارے سارے معاملات، ہمارے سارے بکھرے معاملات کو جمع کر دے میرے مولا. ہمارا دین جو خراب ہوا ہوا ہے، ہمارا دین سنوار دے میرے مولا. ہم پہ جو بہت سارا قرض ہے اللہ پاک، وہ قرض اتار دے میرے مولا. ہمارے باطن کی حفاظت فرما دے میرے مولا. ہمارے ظاہر کو بلند کر دے میرے مولا. ہمارے چہرے کو منور کر دے میرے مولا. ہمارے عمل کو سترا بنا دے میرے مولا. ایسی رحمت کے ذریعے جس کے ذریعے تو ہمارے رشد و ہدایت کا اعلان فرمائے اللہ پاک. ایسی رحمت دے دے میرے مولا. ہمیں اپنوں کی الفت عطا فرما دے میرے مولا. یا میرے مولا، ہمارے والدین کی مغفرت فرما میرے مولا. ہمارے آبا و اجداد کی مغفرت میرے فرما میرے مولا. یا میرے اللہ، میری مغفرت فرما میرے مولا. ہم تجھ سے مدد مانگتے ہیں اور تیرے ہی سوال ہی ہیں میرے مولا. تو ہی ہماری جھولی بھر سکتا ہے میرے مولا.